اور حال چھ یم امت کی آز برو کی وری ون ایک مولوی صاحبن دوپن گاڑی اس دنن گسا تتی اس بدکاری چلان میرے ذہن میں بہت جلد آیا اللہ کا قران کہتا ہے اللہ کا قران کہتا ہے کل المؤمنین یغضوا من ابصارهم مومن جب چلے تو اپنے آنکھیں جھکا کے چلے مولوی صاحب چکت آئے ات تو سو گاڑی ر چکت آئے پت مجھ معافی تھی تک من میں کرنا اوت عرض حضور فرمو سو کلام جو نو جائے مز کڑا جس پر تے معذرت پگا پے کرے یم تہمت لے اجتماع لانا دنیا س اندر تے اخرت س اندر تے تم پت وعید ولہم عذاب عظیم اینڈ دے ول ہیو ا گریٹ پنشمنٹ تمن اس عذاب عظیم تمن اس بڑا عذاب دا طلبون عذاب ون یت مجلس اندر تو تب زندگی جو گزارن اس من تم دی مسلمان اس من تم دی ایمان وال اس من تم دی دین دار میں عزیزو یم یہ بدترین کام چھ سب سب کرس انجام دیوان سمجھان چھ مے چن کن وچھن وار یا لڑکیاں ہ زندگی سنک برباد کرس تمن لجک تومت وار یا لڑکن ہ لڑکی نی یوت نہ کی وار یا لڑکن سنک زندگی برباد کرس یل تمن تومت لے خصوصا مے چن پتہ چانی بستی ہن حال کیا چھ مانی کشیر ہن عمومی طور حال چھ پرت گامس اندر چھ پرت دکان تھرس پیٹھ کے پنس پانس موزز ونن وال پنس پانس عزت ونن وال افراد بیت آسان تمن چوکی کام آسان یعنی منجم یور اوری منجم یور چھ تمنی پیٹھ اعتماد کر تمن ونا میں ونیو فلائی سن لڑکو کیوت فلائی سن بچی کیس تیز کام چھ آسان سب سب کرت وال بوانائی پنی کور گنج کن مگر ینا فلائی يكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بعزنه وسراجا منيرا أما بعد قال الله تعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يرمون المحسنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت أبا القاسم صلى الله تعالى عليه وسلم يقول من كذب مملوكه وهو بريء مما قال جلد يوم القيامة إلا أن يكون كما قال صدق الله مولانا العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
رشدا اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل كفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بزينة القرآن ونجينا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات اللهم اشف أمراضنا وأمراض الحاضرين اللهم اشف أمراضنا وأمراض السائلين اللهم اشف أمراضنا وأمراض الغائبين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ثبت قلبي على دينك اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تلي تلي غلاب رويس وجهها بنا بلال جبين وچھا بنا زنین تھلی تھلی گول
شعلا كردار تشعلا كردار تشعلا أخلاق تشعلا كردار تشعلا كردار تشعلا چشم وطن بوترس وچها شيم وترب وتر وجهاب ناس تل تل غلاب رويس وجهاب ناس نينا وجهاب بلي هم مسينس وجهاب ناز يسكال وطن مبعران رب دينا دیدار شبيرس دينا دیدار شبیر یس کال وہ تم پیاران رب دینا دیدار شبیر دینا دیدار شبیر دود مت بسین هاوس اچھا بنا زنین یہ دود مت بسین هاوس اچھا بنا زنین تلی تلی غلاب روئے اچھاب ناز دود بلے ہم سین اچھاب ناز وبارک وسلم علیہم یا دنیا ذات حویت کیا ملی گچی چاک اڑی جن یہ لکھاک ملی یا دنیا ذات حویت کیا ملی گچی چاک اڑی جن یہ لکھاک ملی سور ست بندس یہ لدن فرشتن کت ملی سوری ست بندس ایل دون فرشتن کت میلی تس پی بود رسوئی یس پان استرویت بیز گیلی سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیا گزر گئی سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیا گزر گئی دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے ایمان تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں اس آگ کو بجا دے وہ پانی تلاش کر واجب الاحترام
زی عزت بزرگو تیس نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہندو تاٹو امتیو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ تمام تعریفن حقدار شو سو احکم الحاکمین سو رب العالمین بعد از درود و سلام بعد از رب سن تعریف درود و سلام سن برزات خیر العنام سیدنا جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس پاک ذات اس پر آج مرکا با شعبان المعظم چودہ شت پنجتجی ہجری مطابق ترو فروری زسا چوو ابتداس اندر پور میں سورت النور سورہ نمبر چوو آیت نمبر ترو تلاوت اور اک حدیث پاک یت امام بخاری سری پری رحمت اللہ تعالی علی حدیث نمبر 6554 گرامی قدر سامعین بچس آز کوشش کران یم سانی سوسائٹی اندر سانی سماج اندر بڑی بڑی ایشو چھ تم کرو کوشش امت از بروکنی انچ واللہی یستویہی مقتدی آسن یقیناً کرن تم یہ اراد یہ اس بوزو تک پر کرو عمل امو سوشل یم ایبل چھ سوشل ایشو چھ تم وی منچ اپ برننگ ایشو سگو قذف یعنی تہمت لاگی بام تھاون بچارس کیسے گنڈت کن کت متعلق یمچ نس بالکل خبر آس کی یم نش سہ بالکل بے خبر آم نش سہ بچور غافل آس دین اسلام پن پیروکار محبت درس دیوان انسان دوستی ہن درس دیوان بروکتو نش رکاوان گناہو نش دور روزن تعلیم دیوان لیکن علمی آچ یہ سوسائٹی اندر توہت بچ زندگی گزاران ام سوسائٹی ہند حال چھ یہ چھ عام شخص معصوماً با کرداراً با عزتاً تہمت لگاوان یل کی زن سمجھان چھے شاید کرن میں کہاں غلطی شاید کرن میں کہاں جرم شاید کرن میں کہاں کرائم کی میں کئی بار کہہ چکا ہوں یہ میں ہر مجلس میں دعوے کے ساتھ کہتا رہتا ہوں قرآن از دا فرسٹ پرائمری سورس آف اسلام اور پرائمری سورس آف اسلام قرآن مجید پرسو اچھا برائی کن نا محمد عربی علیہ السلام و تسلیم ہندن احادیثن پرسو اچھا برائی کن نا یہ لیمنا چیزن کتاب الحق مطالعہ کر ات موضوع پہ محمد عربی علیہ السلام و تسلیم ہند فرمان پہ تیل چی یہ گونا اکبر القبائر مزیوان اکبر القبائر گئی بڑ گونا یمن توب ورائی معاف گسن مگر اس یہ گناہ چھ قذف ات کرن توب دتان کہین یوتان اس میں تہمت لج میں اس کے پاس جاؤں اسے کہوں کہ میں نے آپ کے خلاف جو تہمت باندھی تھی میں اس کے لیے معافی مانگتا ہوں کاچا سمجھستران کیا سیکولر مسلمان کیا باز دیندار مسلمان تم تی ات برائی اندر مبتلا اور یت معاشرس اندر بچس زندگی گزاران اور لکن ہز حالت وچت پھوست و رب کعبہ کعبے کے رب کی قسم یت سوسائٹی اندر چی سیدن سادن ایمان والن ایمان واجنن یہ تہمت عام یوان لگاؤنا آ مسلمانو اس قرآن کے اور جس کی بگڑنگ
جس کا مقدمہ تمہیں یہ کہہ رہا ہے اے انسان غالق الكتاب لا ریب فی اسی کتاب پرک آتما چھین شک گنجش آؤ اس کلام کے اور جس کے بارے میں رب العالمین نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا ایک ونس دپن مصطفی ہرگز نہ گفتے تان گفتے کردگار مصطفی ہرگز نہ گفتے تان گفتے جبرائیل جبرائیلش ہم نہ گفتے تان گفتے کردگار اشن پنن کی ہوانا چاہے یہ وہی متلو چا کچوا سمجھستا رہا چاہے یہ وہی غیر متلو چا یہ چھ امس از طرف حضرت اللہ جل شانہ خالق کائنات مالک کن فیکون سورۃ النور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 83 اندر فرماوا ات پڑھ کرو اس سری گور بت کر گور تو تکیو گور ان الذين قال کر اعلان ان الذين بتاكيك يقينا بيشك يملك يرمون المحسنات تهمت لگاوا پاک دامن تهمت لگاوا المحسنات تم پاک دامن يندس دامنس مز يندس دامنس ني گنا گمت کین غافلات رب کائنات فرمایم بولی بالی آسن يم معصوم آسن یہ جس ذہنس اندر تے ایم گن ہو یعنی وہم تو گمان اس نے کین یم بالکل معصوم المومنات مسلمان زنان بلفاظ دیگر بے شک یم لوگ تو مت لگاوا معصوم مسلمان زنان مسلمان مستراتن رب کائنات تے من متعلق فرماوان یہ بوجو فتوہ کیا چھو رب سن لعنو فی الدنیا والآخرہ تمن ایسے لعنت یہ دنیا سمجھتے تمن ایسے لعنت آخرت سمجھتے جسے جس صاحب کو اور جنہیں اللہ تبارک و تعالی ملعون کہے یمن سو احکم الحاکمین ملعون وینی دنیا کی ملعون آخرت کی ملعون دنیا سمجھتے تمن لعنت آخرت سمجھتے تمن لعنت میں نے عزیزو غیبت کرن والو تہمت گنن والو رات کش تہمت لگان لگا ون والو اک لڑک تو لڑکی ایکس کلو میٹر اس پہ ٹھالا کچھ اوز گونا مگر یل چچی پرسان سوچک ونا آہا خدا کر رحم تم کت پہتے دیس کیا کیا تو نے چھے کیا کر اور حال چی یہ امت تو گیا آز برو کیا وری ہون ایک مولی صاحبن دوبن گاڑی از دنن گسا تیتے از بدکاری چلان میرے ذہن میں بہت جلد آیا اللہ کا قرآن کہتا ہے اللہ کا قرآن کہتا ہے قل المؤمنین یغضوا من ابصارہم مومن جب چلے تو اپنے آنکھیں جھکا کیا چلے مولوی صاحب چکت آئے ایتو چوسو گاڑ رچ چکت آئے پت مجھتے معافی تتا من میں کرنا اوتا عرض حضور فرمو سو کلام جنو جائے مز کڑا جس پر تائی معذرت پگا پے کریں یہ تہمت لوج تم لانا دنیا س اندر تے آخرت س اندر تے تم پت وعید ولہم عذاب عظیم اینڈ دے ول ہیو ا گریٹ پنشمنٹ تمن آسی عذاب عظیم تمن آسی بڑ عذاب دگ تلون عذاب ون یت مجلس اندر تو تب زندگی چ گزارن اس من چ تم تے مسلمان اس من چ تم تے ایمان وال اس من چ تم تے دین دار مینو عزیزو یم یہ بدتری کام سب سب کرت انجام دیوان سمجھان مے چن کہن وچھان واریا لڑکیاں زندگی سنک برباد کرت تمن لجک تومت واریا لڑکن لڑکی نی یوت نی کی واریا لڑکن سنک زندگی برباد کرت یل تمن تومت لج خصوصا مے چن پتہ چانی بستی ہن حال کیا چھ میں نی کشیر ہن عمومی طور حال چھ پرت گامس اندر چھ پرت دکان تھرس پیٹھ کے پنس پانس موزز ونن پنس پانس عزت ون ول افراد بہت آسان تمن چوکی کام آسان یعنی منظم یور اوری منظم یور تمن پہ اعتماد کر تمن ون مے ون فلائی سن لڑکو کیوں فلائی سن بچی کس تیز کام آسان سب سب کر ول بہن پن کور گنڈ کن مگر یہ نہ فلانی دیکھ رشت یہ نہ فلانی دیکھ رشت مے ونیا اوتر پلوائم تہ بہ کیا ونو تہ
لڑکاکو سیسی تاس اس کی صفات ین سو ملاقات اس مسجد کرن مچ پتا سلام کری پھر وہ مسکراتا تھا تاس اس بتس پر مسکراتا سا اس کے فوراً بعد گلے لگاتا تھا تم پت اس کرم اتھس تھا اور میرا ہاتھ چومتا تھا تم سو یہ ادا کرتا اس میں پسند دعا گو یہ سمجھا امیا دو شبیر صاحب چہیا پتا مزم یرست کوری مجلس کیا چکو ونمت میں خلاف انس کیا حد ونمت دپن کمن چکو ونمت کوری مجلس یلی مس لیم چتراوا پھر دو صاحب اس پیٹ یلی صبح جو وتا تچ لیفی اسا گب گمس اتو تان تی چلے ہی می ونس کیا گئی کو لیف دپن ونمت چھو کوری مجلس یچو لیفی سنان کیا یہ سنان تم سوچنا دپن اس لیف کھے سکھنا تا شور سن کوری بدیم نائم سکور یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرما ہے یہود ایشا مسلمان بلکہ یل ز رشتہ چھ گسا مزم یارو تو تہ بوجھو یل ز رشتہ چھ گسا رب کائنات چھ مہربان امس کرن والس پٹ تہ گسا کرناون والس پٹ تہ گسا رب کائنات چھ خوش گسا ہا یل دون رشتن پان وین دور چھ گسا یل ز رشتہ چھنان چھ بلکہ یم سات طلاق چھ لگا امس مستوری تم سات چھ عرش عظیم است تھر تھر گسا عرش عظیم تہ چھ ہلان یل رشتہ چھ چھنان سو کس کام چھو کران یت بڈگامس منز تو امت کو قید رہا ہے یا چھانت سو امت بروہ کو نہ چین کا کام وہ یم افراد چالنے کی کرت شیطان مغز تھے دپا پتا چھن اد وکس لج پتا بس من ایک کات ونجن ونجن کیسے ات کریا بیان توہن تے مین شیخن حضرت شیخ نور الدین رحمت اللہ دبن کرامن کاتبین تھا مال چتس کرامن کاتبین تھا اے انسان چتس ہم جس سچی آسن یومی علمون ما تفعلون عزیزا یستی تی کام جو کران سچی تم لیکت سنان تم جو چانی زندگی ہند ریزلٹ بناوا تم جو چانی زندگی ہند گیزٹ تیار کران کرامن کاتبین تھا مال چتس یومی علمون ما تفعلون ہائی گناہ مینی لیکن آئی خطس ون پیوم چتس گرکی وی جنون یہ یم لکھت گئے اتھا گگن رشوت بریت یم سنن چون یہ غلط عمل چون یہ گناہ سنن مٹائیت اور یم چھ ایس سویت سے کاسا گو آخ دویم چیز امی پتہ کو رب کائناتن بیان سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 24 یوم رب فرماوا یم دو یعنی قیامت کی دو تشہد علیہم گواہی دن امن پیٹ امن خلاف دن گواہی پروردگار ای گواہ کس آسی آسا مولوی صاحب پروردگار ای گواہ کس آسی آسا ہمسائے فرموک نانا السنتہم یت زبان چپن کنس بولان چھو کنٹرول سان بچس بولان تی یم ذہنس اندر چھ میانو عزیزو ونکنس میں کنٹرول پن جائی پہ مگر رب کائنات فرماوا گواہواتین تو کنٹرول پن زبانن پہ ترو جو کین تو زبان گیسی کنٹرول نیبر ایدی خلاف تی متعلق گوئی السنتہم و ایدیہم اور تمہارے ہاتھ بولیں گے یور ہینڈس ول ٹاک ٹو اس یور ہینڈس ول سپیک ٹو اس آپ کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے ان چیز سائنس پر لوگ ہتا ات کت کر کات ان چ مولوی ڈیلی میت چون سائنس چھ ونان اگر انسان سن موجود آس 7% ڈسٹروائے گومت ختم گومت اگر نمک اخ ذرہ جس لائک ایٹم جو آپ اور میں اپنے آنکھوں سے دیکھ نہیں پاتے ہیں فرموک یہ لکڑ ذرات نمک اگر آس یہ آتی ڈی این اے ٹیسٹ کرن تم سو ڈی این اے ٹیسٹ ہے کہ یہ چاہ سو ونیت یم سن یمس نبر سن مزاج اوسا گرم کن نرم یہ تر وقت سمجھس کس وائنی یہ کیم بنو اے یہ مشین کیم بنو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اور وہ کیا ہے وہ تو رب العالمین ہے وہ تو پورے کائنات کا کریئٹر ہے انسان کو اسی نے بنایا تو ہج ات کرنا سکت وارجلہم اور آپ کے خلاف آپ کے پاؤں گواہی دیں گے بہتان گنن والا تشیہ پتا سچن وچینی یس حض میں گبت کر بیما کانو یعملون یہ یم کران اس یم کار یم انجام اس دیوان بلکہ سورہ یاسین اس مذکر بیان
سوره ياسين چھنا پتہ ہے سارنی چھنا سارنی پتہ یوز اس بابا چھ مران مرن وچ پران چھ مرن وچ او تائن ما چھ توفیق گرس مزا شے نور گرس مزا شے برکت گرس پھل را ہے پھبر را ہے پروردگار ال عالم شنجتا اسے بو وقا صبح ہے اتی کرہ بو تلاوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یل مین جے مندر ہے یاسین والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم میں اپنے گھر میں جب اس قران کو پڑھتا نور پھیل ہے میں اس گھر اندر مگر سنت مول چی سنت وقت ہائے تل کم وقت نیندر پہ تل کم وقت یم تیار روز پانچن وقتن تمن تک سن سن تاج تو مقتو چھے کمن یم تیار روز پانچن وقت فجر پرک زہرج فکر زہر پرک عصرج فکر عصر پرک مغربج فکر ہائے مغرب پرک عشاج فکر یل آرام دترو تل تے سوچو دبک ربا میں ہگس فجر نماز نصیب اليوم نختم على افواههم the day we will seal over their mouths اس کرو اوہ زبان لاک اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم تو ہدی ات کرنا اس سے کت وتشهد ارجلهم اتیل کات منن خور دن گوائی اچ بوز منن کور دن گوائی اچ بما کانو یکسبون یہ ام کمو متاس یہ ام بوجو کیا فرماوا شیخ نور الدین رحمتہ اللہ دپا پپس پپس فلس رائی کر نستئی بیون بیون فلس ہنس ناو آپ چھو سجی ہاں یہ چھ عمل تھی کران روز دی تھاوان زکاة دی ماہج تھی کران صدقات تھی کران خیرات تھی کران رز رز عمل تھی کران بہترین عمال تھی کران نگر یم تمام عمل کرت کیا گوز پپس فلس رائی کر نستئی بیون بیون فلس ہنس ناو تروپ دیت آسس بند کر نستئی تروب دیت آسس بند کر نستئی یوس کل گنگل سوئی کری کراو تحمت لگا من والو وچو بجوز تای برو کن کھڑا گسی زعت کھڑا کریت ایم بنا نشیو باز نچی خطرناک جرم بلکہ سور نور سندر فرمو سور مصر آیات مبارک سندر والذین یرمون المحسنات یملوک پاک دامن زنانن چھ تہمت لگاوان پاک دامن بچین چھ تہمت لگاوان پاک دامن کورین چھ تہمت لگاوان اگر کس تہمت لگو دوپن میں اس فلانی بدکاری کرا ثم لم یاتو بی اربعت شہداء پت یل چھ ونوس میں اس فلانی لڑکت لڑکی بدکاری کرن تیلی انوخ زور شاہد کد شاہد یل نکاح کرو اس کد شاہد پیوانی ز شاہد نکاح ویز ز شاہد مگر یل کسی دی عزتک عفتک عصمتک امسی دی عزت دستارک یہاں آسی بروکنی مسل تو پھر آپ کو چاہیے کیا بی اربعت شہداء زور گواہن جا کچو کت کران بہت اگر اخت وچ کل ترا بن ایمن دب غلط چھو کران اگر طاقت چی اتسے رکاو مگر معاشرہ اندر سوسائٹی اندر مکر ایمک تذکر تو ایوری ایکشن دیر از ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن ایمک تذکر کرکنا تک میلی وجود اچ آز یتی یوت ونا لڑکا چھ شراب چوان اچ آز یتی یوت ونا لڑکی چھ غلط کام کران ہمیں یہ نظر نہیں آتا اسی معاشرے میں ایسے لڑکے موجود ہیں بون نال کی چن بستی ہوندا لڑکا چھ یقینا تیمون میں اگدت بن میں دبا درود ہے جی پران دبا یہ لحاظ میں حوام چھ کیا چیز
چھن سب سے پہلے میں اپنے نبی پر درود بھیجتا ہوں میں دوب یہ شاہ پوزی ونان میں دوب نہ امسی زبان پر چھم یقین اتفاقن گوز بتے ہوں چائے کپ ہوت میں چھن تیمتی ہوت چھن میں اسے دیکھ رہا تھا میرے کان سن رہے تھے ممبر رسول پر ہو اس وقت یقیناً اسے درود پڑے محمد رسول اللہ پر صلی اللہ علیہ وسلم کیا وہ نوجوان تمہیں نظر نہیں آتے راتوں کے رونے والے مصلے پر بیٹھنے والے اللہ کو منانے والے ایسے نوجوان کیا تمہیں نظر نہیں آتے ان کا تذکرہ کرو جن کی وجہ سے آج اس پوری دنیا کا نظام چل رہا ہے رب سنی ولی چھنا آج تے موجود یقیناً موجود ہے یقیناً موجود ہے اگر تمہیں نظر نہیں آتا آؤ ہمارے ساتھ چلو ہم تمہیں دکھائیں گے کیسے لوگ اس دھرتی پہ رہتے ہیں پرٹیکیولرلی انر کشمیر ہمارے کشمیر میں کیسے لوگ رہتے ہیں تو ایسے وہم و گمان سمجھتے سو چیز کیا ویلیسیا وونو تھم کور گونا تیلی انو کت شاہد چور شاہد اگر نہ ایک ونن ویل چور شاہد ہی کت کین فجلیدوہم ثمانین جلدہ الٹا یوہل نٹون امیز دیو شید در کس در یہ گوس نظام مصطفیٰ آسست یہ گوس نظام مصطفیٰ آسست تی وچھو کرائم کرن ویل اچھان کبرن مگر کرائم کرن میں اکثر کہا کرتا ہوں پولیس والے بائے بچھو استثان ونہ اگر آپ لوگ چاہیں گے یم شراب چنویل رتن کبرستان یم چنہ شراب کہتے نا جب تو ہی نہ مانے تو بہانے ہزار ہیں اگر پلس وال یسی یہ کرنا ہی مردست کا کرنا ایسا کہنا تو چھنے پلس والے ربن سے طاقت دیتمت مگر یہ کر استعمال یہ کر استعمال یوسیت سوسائٹی اندر سماجی سوشل ایول سماجی برائج سے کر کوشش اور آکھ پوسٹس پر روزت گشی رج حضرت اللہ جل شانو دویم سزا وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَتًا عَبَدًا رب کائنات فرما ونین امسز گواہی زانت قبول کرنا اچھا یہ چھے امس ساری کو بڑ سزا اللہ تعالیٰ کرن مان اگر ام توب چکور تم پتین امسز گواہی مان تکیہ ایسی امچ عزت ویلس افت ویلس پاک دامن معصوم بخبر بولی بالی زین پہ تحمت لگمز ون گو امس سزا یہ ون یین امسز شہدت مان اچھو اترا سمجھس و اولائک هم الفاسقون رو پھوا فرمان اصلی فاسق یہی لوگ ہیں اصل فرسی کم جو تو ایک ربیان محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم و امام بخاری سری پر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اسی بخاری شریف ازد ات حدیث پاکا جائے دیوان میانیو عزیز و شساس شساس ارشت ستونزر ابو حریرہ بیان فرماوان بیان پر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اجتنب سبع المعبقات اجتناب کرو پرہیز کرو ستو بڑو تباکن گناہونش پرہیز کریو ستو موسٹ ڈسٹرکٹیو سینز یم تباہ سننے کریت تمہیں صحابہ تمہیں یہ کافیشنہ بنا تمہیں یقیناً سوال پرسا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہند میزا چیئے اگر تی مولوی سب خبر کیا کے بنو تو انہوں تحتی چھوٹھیک بنا نہیں بھائی آپ بھی پڑھو علم توہیت بھو تیار گسو ام خاطر میں نے عزیزو میں بس پتا مین مقتدی چھوشنگت تیل میں یہ من وند تی بنو آپ ہوشار رہے آگے والا بندہ یقیناً ہوشار رہے گا تو اترائیو انہیں اندر اترائیو انہیں اندر فرموک اجتناب کریو ستو بڑو گناہو نش مریم صاحب دا قالو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما ہن ایس فرموئے وز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم ساتھ گناہ کیا چھا استکرو اجتناب استکرو پرہیز گنو چیز کالا شرک باللہ نمبر اک فرموک رب کائنات شریف ٹھہراؤن رب کائنات اس کیاز ٹھہراؤ شریک اس کر اکید بیان حضرت شاہ حمدانن رحمت اللہ تعالیٰ لے دبن تو چوہ پتہ سوچ والا مدبرن بلا وزیر اے ات پروردگارہ چوتائی یسن وزیر سوزر
ضرورت یس نہ مشیر سن ضرورت یس نہ کیسے سچ کر میں عزیز و مشور کین والله تو اللہ کا بن کر دیکھا تم پت بچک سر رب سن کمالات تم پت بچک سر رب سن جانوارات تم پت یہ سے پرزنا ان سر رب کائنات کہتا احسان چھ اے انسان چپٹ کران اس لیے آز کرو اس پنی جائے مسمم اراد ام شرک نش بچاؤ پنن پان دویم چیز بس سحر و فرمو دویم چیز تبا کن گنا سگو سیر کرن تو چیز من اللہ نتس نفرس پیٹ یو سیر کرنا آئی لانت تس پیٹ یو سی سیر بناوان چی پان تی بچو پنن مستوراتن تی ونیو دی پیو ماغشی ومن پیرن نشم تو جس ایمان اس ختم چی کران تو جس ایمان اس برباد چی کران یا چو سو گنا یت فرمونو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یو چھو بوڑ بار گونا یو چھو تبا کن گونا تریم چیز وقتل النفس اللتی حرم اللہ الا بالحق کانا حق قتل سنن کرت یم سنج حرمتک لحاظ چکرنا وانس پروردگار یوت گونا کر جون کین یعنی یم کی اجازت پروردگار انت جت مد آسنین سسنان قتل کرت وقل ربا تم بد فرموک سود کیوں نیچ بوڑ بار گنا کوشش کرو ام سود چ لانت نش غریبی روزو مگر سود خری مز کرو نہ پن پان مبتلا کی وقل مال الیتیم فرموک یتیم سن مال کیوں یتیم سن مال کیا ز کم کس یتیم کیا ج لوٹون چت کری رب دستگیری یل سے یتیمن پہ کیا تھا وقت پن نات ام بد فرمو وت ول یوم غافی فرموک جنگ کس میدان اس اندر پت کھوری واپس چلن اسلام چھن گڑ اس جنگ تربی یا ترتیب دیوان کی کریو سا تو جنگ اسلام چھ ونا نا یست دشمن اس یم چڑایو یم چڑایو و اگر اس معاملہ گو ساخ میدان اس اندر یوس انسان یا تو دشمن اس یوس ادیان ان ہن دشمن اس یوس انسان یا تو دشمن اس و اگر چ ایم سے مقابل گئی میدان اس اندر پھر تم باغ نہ نہیں چلی چلی زن پیٹ پھیر کے باغنا نہیں اسی اکبر القبائر امز مگر گرتے ہیں شاہ سوار ہائے میدان کارزار میں وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلی بتائی تو میں کہہ دیتا ہوں سید احمد شہید رحمت اللہ تعالی علیہ تاریخ سید احمد شہید پڑھو میں نو عزیزو یا بستی اندر بستی والن سمجھاوان بستی والو آج اشیوان مسلمانن پر ظلم کرن اس لئے امن جتارا فکر مینس تحریک از دیو سات مینس تحریک از دیو سات قائد تی گشنا آسن صحیح قائد ما گش آسن تلت گاڑ کھنوال تو امت آس پریشان حاک موجوب سید احمد شہید علی بیان چکران لکڑ بچ گو کھڑا نہ شاہ جی بجم تہندس تحریک ساتھ شاہ جی وہ دبنس گھبرا میدان کارزارس مز گسن یم گلاب روئی چون ختم تچ چلا شاہ سوار تاسب چچیا پتہ شاہ جی وقت کیا چھ دبنس کیا چھ تہز وقت دبنس مین وقت چھ راتس جانماز ترائیت پتھیت نسرت ایک دعا منگنی احکم الحاکمینس اور دہا چوز گویر سنجس زینس پر کھشت رب سنجی بچ اندر جہاد آسان کر اچھ بین وقت نہ شاہ جی یکوز گوڑ کات چھ میں چھ ونمت پن ماج یل بود تروہر چوار اوسس کے مومن سنز بات گئی جو راتو کو مسلح بچھا کے روتا ہوگا اور دن میں پریشان ہوگا کہ ذرہ تنتائیں ذرہ ذرس ہر بشتی کریا گست رب کائنا سن دین وقت کیا چکو بنا پنس بچس جانی جانی یس پاپا چھا ایٹنگ شوگر چی دوتا سینت چچی نہیں سمجھا سی تارا بسن پن بچ آپ اس ہے چناو چچی نہیں فکری پنی ذہن اس اندر یہ بچے ہیں بچے یہ ان کانوں سے نہیں سنتے ہیں یہ آنکھوں سے سنتے ہیں جو باپ کرتا ہے ماں کرتی ہے یہ بھی وہی کرتے ہیں دی تو موک چلی منت ناز دین صبح یلی زہر چکھوان ان کی پیٹ کو یہ ہشن ہوتا اگر تی بیماری آسی مریض نے پتہ چلنے شیرن آسی ہاں ہاں
أمي بات فرمو يس سنس موزوس سچ مطابق تھاوان وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات پاک دامن بولی بالی مومن زنانن پہ تہمت لگاو فرمو ہچ اکبر القبائر مز تباہ کن گنہاو مز ہج بوجو میانو عزیزو ابو داود رقم الحدیث 3577 اس نے مجھے گھر میں بھی رلایا من قال في مؤمن ما ليس في اگر کا شخص وتی کس مومنس تھائی تہ گنڈت یمنی سو بے خبر اس یمنی سو بے پتہ اس یمنی بن تس علم اس تھونس گنڈت یلی گنڈت تھونس بیان کر محمد الرسول اللہ اسکنہ اللہ اللہ اسے ڈال دے گا ترائس پروردگار رگت الخبال یو جہنمین پاک پوز شرم گاہو کی نیرن اور تک پاک اسمس ترائس پروردگار کہاں بھاگوگے یہ اللہ کا قید کھانا ہے جسے کوئی نکل نہیں سکتا اسن دنیا قید کھانے چتراونے یل جو سو قید کھانے یہ چ کہیں نہیں بکار اگر سے بکار لگی تم اس نے خالص پنن اعمال تم اس نے خالص تو ایک بیان امام بخاری انا رحمتہ اللہ حدیث نمبر 656 ابو ہریرہ بیان فرماوان سمیت اب القاسم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب ابو القاسم قاسم اس بچ یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش من کذب مملوکا اس پنس کس غلام اس پر تہمت لگائی لاجینا زلیخا اے لاجینا ات پر تلک اوتر کشیر مز طوفان مولوی صاحب تو دفن ہر موبائل چھ زلیخا بیاکو چوسی پر زلیخا رحمت اللہ علیہ سبرے پر خاندار حضرت یوسف علیہ السلام ارے بھائی کیا کہانیاں کرا رہے ہو آج تک ایسا ہوا ہی نہیں کہ ایک نبی تھا بعض پیغمبر اس تمن آس خاندار اسلام اس دن ابر مگر تم پتہ اس تم پاک دامن یوس نے یوس پیغمبر آشی ایم سے زندگی اندر ہے کہ ناپاک زنیت ایسا ہو ہی نہیں سکتا پیغمبر چھوڑتے پتہ مقام نبوت کیا گئے ہم کہتے ہیں مسلمانوں کو پہلے سمجھو مقام نبوت کیا ہے پتے نیچے پھکرے اس لئے ہر جگہ ہم یہ بات کہتے ہیں یہ جو دل ہے نا اس میں آپ لاؤ گے اپنے نبی کو یہ تیری سے یقیناً تیار تمسز فرما برداری کرنا چاہیے ضرور یقین کہ میون نبی کیوں تو اس تم سن معاملات کی تو اس تم سن معاشرت کی تو اس تم سن سیاست کی تو اس سکو تو استاد اس سکو زمیندار اس سکو تاجر اس یقین نم تری چاہیے سمجھس فرمو پنس غلام اس لاگ تہمت وہ بری ام مکال مگر حالانکہ سب غلام اس تم نش بری بچور امس اس نے پتہ تیل گو کیا امس گو سزا جولی دا یوم القیامہ یوم قیامت قیامت کے دن اسے کیا کوڑے لگائے جائیں گے آخری قط کر بارس اس کرو دعا یہ قط بوجھو امام شافعی رحمت اللہ علیہ یہون دو چھ میں نے عزیز و چلا میں شیئر تیلی فرمو تیل گو بچپن اس اندر لفظ چھ لکھ کتاب اس اس پران اتیج میں فرمو پیر ذوالفقار حفظہ اللہ تعالی خطبات ذوالفقار اس اندر سالوں پہلے اللہ نے ذہن میں بار ڈالی کیا آخ مستورہ گزرے آخ خاتونہ گزرے کس بستی اندر امپت آیا گسالہ گسل دنواجن یہ چھمیل گسل دیوان دیوان یلی ویس امسل اتوت امسل رانی پیٹھتی ونین الفاظ گوڑ کیا ون یز بدکار یز یامی من الفاظ ونین یز بدکار تام گو رب بکا اینا سنکار نزل یہ اخ چپ کیا امسل رانی پیٹھتی ایم سن جے رانی پر چپ کیا آسیات ون پرسک نیم حکیمن نیم حکیمو نیم مولو یون حق یاد سچو ہمیس ات نت سچو ایم سنی ماز یہ گشی ال تو تائنگ اسنی یلکین آخرس پر وز یائی خبر حضرت امام شافعی رحمت اللہ تعالی لیا اسنش یلی امام شافعی انبوز دبنخ منیو تور بوات تور یلی تور وود پردس مل امبت ون نیمس خاتون دبنس پوز ون زیل سے امس
سلاسك دیما چما کرت کا کلام دمس حضور مے حز کو یقینن کلام مے دوب یوس زنی اس یز بدکار دمس میں جگرا میون چچیا شہید کا یعنی چچیا گوا چور گوا چیا تم حقاقات ان تم پت مانو چون یون چ پوز دمس مے حز چ بوزمت اشنا پرک ماملس اندر مے حز چ بوزمت نخاز بوزو ونا ہمسائے بوزو ونا رشتہ دار بوزو ونا پان بوستا ناس پان بوزو تیلی کی مون نہ چا فرما کس نفر سن اپوز اپوز یا پوز جور کن اپوز جور ام خاطر چ کافی یوتی یل سے پرت اک بوز مس کا یا کاتا اس بوزان بلا تحقیق سایست بروکن پکناوا سایست نہ نہ پرت بوز مس کا سگشت بروکن تحقیق ورے پکناوی اچھا امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ چس ونان ون ہک تک نہ سے گواہنت کین گشو سے نیرو لگو امس دور دین اے جائے چھے امس مستور امس خاتونی اس یہ غسل دن واجن اس یل در ترہ آس دا ترہ یہ کین گولو وہ ترہ یہ کین گولو یل کن شیط ترہ یہ کین گولو یل شیط ام در بوت امس امسن عزیزو امسن عطگو یل یہ گو دنیو سزا ربن ہو یہ قرآن سندر فرمو اگر نچے ہی کے چور گوائن تلے ونن والی امس دیو بیتی آس کے کت توے فرمو حضرت شیخ نور دین علی رحمۃ اللہ دوپن یہ دنیا ذات حویت کیا ملی تھز تھز ذات ونن وول ہاں یوس ابو لہب تے ونن ہے بچوس قرشی بچوس نبی اکرمن ہوں دی قبیلو صلی اللہ علیہ وسلم مگر دیتنس کیا سید آسنن کیا دیتنس کیا دیتنس بچوس تھز ذات ہوں اچھ خالص جیسٹ تعرف قبائل لتعارف اچھ انسان سو تعرف یہ گو خان یہ گو ملک یہ گو پٹھان ہو گو ملک ہو گو گنائی یہ گو شیخ اچھ جیسٹ تعرف گسی چاک اڑجن یل خاک ملی ہائے یل قبر مز ترونی چون یہ بدن یہ ورزشی بدن یہ گسی خاک امن اڑجن تان کھنے کیا قبر ہند کیم ساری خود چھ قبر ہند کیم اٹیک گوڑنے کرا چشمن پہ سب سے پہلے یہ انسان ذات چھ تماسا سوری ست بندس سوری ست بندس یل دون فرشتن کت ملی یل نکیر و منکر یہ نہیں اور پرسنے ام سوالن ہی جواب سوری ست بندس اوٹ حقنس نمول نمول نرشتدار کہیں نہائی ہی چھو اکیلا قبر اندر اور فرشتے آئے اب سوال پوچھ رہے ہیں سوال پوچھ رہے تس پہ بڑ رسوائی اس پانس ترویت بیز گئی بڑ رسوائی پہ تس تولن اس پان ان پان مشرویت ہائی بگی سائس تحمت لگاوا بگی سائس بدل بدل چیز بنا اللہ تبارک و تعالی دین عمل ہوں توفیق دعا کرنے بروک کر بکیم گزرشات اگر اہ زر ترے پانس میٹ لگن تم خودر چھتو گوڑنسی تے سائر نی عزیزن مفی مگا چونکہ یت شعبان المعظمس اندر چاک رچو مزد بہترین رات سگئی پندہ شعبان چ رات اخ تب کچھ کائنات اس اندر تم تچ زیادتی کران دپا نحض آچن وجود ہی کن مگر بعض تم حدیث تمن مشتی گسان یم اخ متعلق آمد چ اگر چ تہن سند چ ضعیف یلی عقیدن ہند مسئلہ تیل چھن اس ضعیف روایت قبول کران یل اعمالن ہند مسئلہ اعمالن اندر یعنی فضیلت سب چھن اس ضعیف روایت یہ اصول بیان کرن محدثین شبیر صاحب کیا ہوئی تیل چھن اسی قبول کران اگر روایت چھ ضعیف ہی لیکن ہے گو یہ اخ طبقہ یمن ونا نہ بالکل چکی بیاکھ طبقہ چھ اتھ یوتا تھود کران بیان تیل چھ انسانس شب قدر تہ مشتی گسان مثلاً دپا ہے یو ذرا کرس نماز اترس اندر پاری چورن ساسن ورین ہن ثواب دیس پروردگار یہ بنان دل تو سبحان اللہ کریو گڈ بوجو بک اس ون ٹھیک بسو منا تل لیلۃ القدر خیر من الف شهر فضیلت کو گئی ون موت دل انسان یم آسن یم اعتدال پسند آسن تم وچن حدیثن پر غور کرت تیل چھ تم ونان ات رات چھ فضیلت مگر مستحب کس درجس مز یعنی اگر کہاں کری بہتر چھس
اگر وہ کان شنگے تس تچھن تیم کرن جرم وہ یوس کاری سکیم سن خطر کاری بیم دہ کلومیٹر تو پنسا کلومیٹر کڑیت یور بوانو تا کات اچھنا مقصد مگر سچ میں فائد پانس تو یہ بوجو تا ایت فائد پانس اس لئے چھ ایس تومت اعتدال پسند موقف کرمت اختیار دہ بجے پریو تو آزان اور ساڑھ دہ گیس نماز ادا ساڑھ بان تان یا اکستان احسون پروگرام ونجو تو اکثر ناز رات از گسا سن ہم پہ رحم کرو ملاش پتکین سل لگ خرن تی مولی سب روز بولا اچھا مولی سب اچھا وچھن وچھن آگوم بول بھی سب سے جمعہ پرنا ہفتہ چھس نندر کریں مگر تو چھو اے سری شاہد ایک یہ جن شاہد ہے ایشو تو ہوا مز مز اس مچ ہفتہ بہتا اس اچھن آرام راتس پرن اکھ ایکس رس پرن بیکس رس بیان کرو اور بچھو سو نی تیم کائل کہ ممبر رسول اس پٹھ یم تو پھل بدی گفتگو کر یت پتکن کا سندے اس میں نے آج تک وہ کیا ہی نہیں تیم چھو تو سلطانی گوا مگر تو میں خاطر اسن تو خاطر کی شرط یم لوک ات رس اندر نارج پوجا چھ کر چاہے تم لچھا زالن چاہے تم شمع چھا زالن اچ ممنون اچھن اسلام اسمز کہیں تجا ٹھیک یہ چھو تمن لوکن از حرکت یہ تیس ایسے بٹتے بسان تہند بات چیز چھ اسمز سامج اچھ سمجھا یہ چھ عبادت یہ چھن عبادت نا دویم چیز مشک تج بہتاشا زال زول کرن قبرستانس حضرت فرمو صلی اللہ علیہ وسلم ابو داود کی روایت ہے اس قبرستانس میں نار زال تس پر ایسن پروردگار سن لانت ذکیز تھاو کہ چونگ زلت باب سی قبر پر بل بونے اس کیا کرو ام دو بچہ چکس دیوان ہاتھ رپی زہت رپی سب بچن تمنا اس رگ رگین شمع اس بچہ بچہ ہوتا ہے اس سار نہیں پتہ لیز کھن چن بسن سیات خطر مر مولوی صاحب است پری بچی گسا اگائے ایمیشن چار ہے واتا اس دبا ہاتھ ٹھیک اس جو اکھ چیز یم سے ام سنجس کات جسمس وات نقصان مگر یم سے سینن بچن ہنجس عقیدس وات نقصان تس پٹ کرو نہ کمپرومائز ہاتھ رپی زات رپی تمن اس تم دو پنن بچن تم دو تلون اسی پن عزیز مے چھ بوتا پلان اکھ سو کر بوتے پت بیان اسن گڈن تھی ڈسکلوز کران سو کہ مے نو عزیز بڑ بار اکھ پلان چھ اسی اس مسجد کو لے کر باقی چھن بیکا پلان کہ تم گسو پریشان یعنی اس مسجد مز یت گس اس مسرت گسن تہ شادمانی گسن تم دو اور سو رپی ہاتھ رپی زات تم تہ شمہان پٹ کرو نہ خرچ تم تلو دمو مسجد پاکس نیت کروس دبس پروردگارا کنس اس بڑ بب گزریومت کنس اس مول گزریومت کنس اس موج گزریومت نیت چھنا ون یل میں اعلان کر یہ ممبر میں یا انو ممبر انو تہمز گو اخ عزیز کھڑا تاچ والد صاحب گزریومت دبن یان ب پانے میں ان کے گھر بھی گیا ہو یم حساب تم میں پن ماج وس خدمت کران تو سمو اج پتھر بہ وچھم گھر س چمو تم ٹرانسفارم لوگ مت گھر یعنی س کوتا دعا چھ کران تمن پنن بچن اللہ اکبر تم گسنا زندگی اندر کون جائے با تم بچ گسنا بند اس لیے تسمولس یم سانے خطر وا ار طوفان ہن سامنے شکر مت پت گزریا تم ماج یا تم نانی یم سانے خطر طوفان ہن سامنے شکر مت زہت رپ پاس رپ طلب ینی ازن پروردگار ایمک اجر گس کاس واقو یہ بن صدقہ جاریہ اگر مسجد مز اک چیز اک آو نہ ان بے یم سیم زیچ وچ از یم پکن تلے گروہی لیس امر معاملت کرو مش پور و امید اللہ تعالی سز کرور بز رحمت برسن تو جن یمن سری مبارکن پہ اور انشاءاللہ اور یم سین باز عزیز مختلف بستیو پہ یوا اگر کس بوچھ تو ہن بدلو ونا یوتانی میتور فکر یم حساب تو شو اس عزت دیوا عزت دیرو پروردگار یوم قیامت تو ہن تے اس تھوم بھرپور یہ خیال تھا تو اگر کس کھن تے اس کھنے سوت کھانا نو کھانا ون چانا ون یہ شو بستی اللہ تعالی دسمس اللہ تعالیٰ کرنا یہ خوش آمد کہ میں نے جو دیکھا میں وہی کہہ رہا ہوں میں کو نور باغ پر ایک فون دوں ہتا سکات علاقس من جمع پر رہا ہے اے یم کم لو بڑگام چھو بدنامی بچور میں اپنے سنا ہے دیکھا نہیں اب آئیے ایک بار میں چھو ومیت کا سنگی ذات اس بڑھ بچھو سن تو اندر بچن بچھ دیم کات منا ومیت چھو اور دل چھو کم سنگی ذات اس مز رب سنگی ذات اس مز نواجو سو احکم الحاکمین اس لیے اگر اس دین اس بط پت پکونا یقینا
گسو اس کامیاب الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین صلاۃ والسلام علی نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین جزا اللہ ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله یا اللہ فی تکسیرات خدا یا حل کل مشکلات ربا از کر سین گناہ ما ربا اچھو گنہ گا رچن کہن دشا اے ربا سچینا نکمت ارشس ان رحمتی سبقت غضبی چوینس غضب چچو رحمت سبقت نت اے رحمان رحیم خدا اے اچھی آز ومید سان آمد اے اللہ سین دل بر پن نور سے ربا سین یہ مجلس کرن یہ مجلس نوازن پن رحمت سے رب یس حاجت تستی روا رب یس حاجت تستی روا رب خصوصاً چھ میں کینسو دعا خطر امت رب بھی کیا ونے جتا تمن چھ کینسر پیشنٹ اور حال حال گو ایس تی تو تھی اک معاملہ گر اس مز پود اے اللہ سے کیا کب گسی مینس تس بیمار است دی شفا رب بسے تیم پیچنی کھانو مد جانو مد تیم چھنے میں پرنس مز زبردست مدد کرمو اے رب بسے تسی گواہ بناوان اے اللہ تینجز دید اس کر دوا اے ربا تینجز مرض اس کر شفا ربا تینجز مرض اس کر شفا ربا بیگ بوئی ون دو بن فالوینی چھ سینس خاندائی نی کینسر اے اللہ تم بیمار آئے اے میں دائدی چھ ناوشتی چھ پیوان پروردگاری عالمینا ماز ہے تکی آئی دی یہ چھ مولی تو انسان اس کنگال کرا اور تم پت یس نفر آسی اے مستی چھ وار وار زونی رہا اے احکم الحاکمین اچھی آلڈی مصیبت ہو رٹ میں اچھی پریشانی ہو رٹ میں اچھی بڑے بڑے گناہ ہو رٹ میں اے احکم الحاکمین چھے کیا کم گسی اچھی مبی مگان آز کر سانن دادن دوا آز کر سانن مرزن شفا آز کر سانن مریضن شفا یا جمع اس مجز بیمار تیمن دی شفا ایک بو ایون من چھ بینی بیمار تست دی شفا ربا بے اولاد چھ اے اولادن والے یمن بے اولادن چھی پدکت کران یم چھی مسیدات پیمید ایمان چین پت حکان ایہن سبر تش پت جواب دیوا اے اللہ آسوز بے اولاد نا اولاد ربا ایمان دکمی چی ایم نند بین ایم بستی ہیں ایم نند بین جوان ایمان کر حفاظت ربا ایمان کر حفاظت یت مجمس کر حفاظت یت جماعت اس کر حفاظت یت بستی کر حفاظت کتاب و سنت اک بہار ہاو کتاب و سنت اک بہار ہاو بدعاتو نیج دی نجات شرک نیج دی نجات کفر نیج دی نجات انتنگ مرد نش نجات ورو تو ارداتو نش نجات کڑیو دادو نش نجات اور ایمانن کر ساری ساما آتا ایال بارن کر دستگیری نری مزورن کر دستگیری نری مزورن کر دستگیری نری مزورن کر دستگیری ایمن یو تانی صحت چی آسا تو تانی چک لک پرن پندن پن پرن گر نیوا یلی ایمن کمر چی تکان زنگ چک جواب دیوا پچ پتر آسا پیمت اے پتر تلمتن پتر تلمتن چک سی پروردگارا تھو تولا آز کر ایمن مزورن تی دستگیری آز کر ایم از گنہگار است دستگیری آز کر یت جماعت است دستگیری رب یس مول موج گزرو متسکر مغفرت یس بینی بوئی گزرو متسکر مغفرت ایم آستان ایم بستی اندر چانی وقت مزگمت تمن دکر مغفرت ایم کشیر اندر گمت تمن دکر مغفرت ربا پگا شب کے دو یم تی عزیز چینس گرس لول برن یم سنس گنہگار سنس ونس کرن یقین تو پس اے احکم الحاکمین تمن کر پنی خزان مزاتا تم کرک پنی دیر سیر رب تم کرزک پنی دیر سیر خدایا تم کرزک پنی دیر سیر رب سون دعا کرن تا قبول ربنا تقبل منا انکا انت السمیل العلیم برحمتک یا رحم الراحمین اخ تو جی حمس